रसूलिल्लाह व आलिहि व अस्हाबिहि व अइम्मति उम्मतिहिल अजिल्लति अजमाइन। प्यारे भाइयों, आज हमारा टॉपिक एक हदीस है जिसकी तशरीह इंशाअल्लाह इस वीडियो में मैं करूँगा और ये बताऊँगा कि उस हदीस को फ़ुक़हा ने किस किस तरह समझा। मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं उस हदीस के हवाले से कि बाज़ ने उस हदीस को इस तरह समझा, बाज़ ने इस तरह समझा, बाज़ ने इस तरह समझा और बाज़ ने उस तरह समझा। 4 कौल हैं उस हवाले से। तो हदीस इमाम बुखारी लाए हैं वो हदीस अपनी सही में, और हदीस का नंबर है 162 162। इमाम बुखारी अपनी सही में अब्दुल्ला बिन यूसुफ़ की सनद के साथ रिवायत करते हैं अबू हुरैरा से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा इस्तयक़ज़ा अहदुकुम फ़ी नौमिही फ़लयग़सिल यदहु क़ब्ल अन युदख़िलहा फ़ी वदूइही फ़इन्न अहदकुम ला यदरी ऐना बातत यदुहु। यानी रसूलुल्लाह ने फरमाया, जब तुम में से कोई अपनी नींद से उठे तो उसे चाहिए कि अपने हाथ को धो ले कबल इसके कि वो वज़ू के लिए बर्तन में हाथ डाले। वज़ू करने के लिए बर्तन में हाथ डालने से पहले ही उसे चाहिए कि वो अपने हाथ को धो ले, क्योंकि इस बात का इल्म नहीं है उसे कि उसके हाथ ने रात कहाँ गुजारी। तो ये हदीस है, इमाम बुखारी ने अपनी सही में इस हदीस को रिवायत किया है। इस हवाले से उलमा के इसको समझने के हवाले से मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, 4 कौल हैं। तो इमाम शाफ़ई और इमाम मालिक ये कहते हैं कि नींद से उठे या नींद से ना उठे, वज़ू की नियत हो, वज़ू का इरादा हो, तो उसे बर्तन में हाथ डालने से पहले अपने हाथ को धो लेना ये सुन्नत है, मुतलकन सुन्नत है। नींद से उठ रहा हो या नहीं उठ रहा उसका कोई एतबार नहीं। और एक कौल ये है कि ये मुस्तहब है, यानी सुन्नत तो नहीं है लेकिन मुस्तहब है। बेहतर है तो करेगा, बेहतर है कि करे, नहीं करे तो कोई गुनाह भी नहीं है, कोई हरज भी नहीं है, कोई कराहत भी नहीं है, लेकिन कर लेना अफजल है। ये इमाम मालिक की एक रिवायत है। और तीसरा कौल जो कि इमाम दाऊद अस्बहानी ज़ाहिरी और इनके जो असहाब हैं इनका कौल है, वो ये कहते हैं कि जो शख्स नींद से उठे और वज़ू करने जा रहा है तो उसे चाहिए कि अपने हाथों को वो उसमें दाखिल करने से पहले धो ले, और ये वाजिब है। वो कहते हैं वाजिब है, अगर नहीं धोएगा वैसे ही उसने वज़ू के लिए बर्तन में हाथ डाल दिया तो गुनाहगार होगा। चौथा कौल जो कि इमाम अहमद बिन हम्बल का है, वो कहते हैं वो नींद में फ़र्क कर रहे हैं। नींद जो है रात की नींद है तो अब उसको बर्तन में हाथ डालने से पहले अपने हाथों को धोना वाजिब होगा, और अगर दिन की नींद है, दिन में सोया हुआ था, तो फिर इस सूरत में कोई वाजिब नहीं है। ये इमाम अहमद बिन हम्बल का कौल है। तो 4 अक़वाल हमारे पास होगा इस हदीस के फ़हम के एतबार से। इस हदीस को बाज़ लोगों ने मुख्तलिफ़ अंदाज से समझा, तो जो अंदाज से समझा उसी बुनियाद पर उन्होंने अपना अपना इस्तिदलाल कर लिया। लेकिन सही बात इसमें यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वज़ू में, जिस तरह से अहादीस कसरत से रसूलुल्लाह की वज़ू के हवाले से मरवी हैं, कसीर असानीद के साथ, कसीर अहादीस हैं जो आपको मुख्तलिफ़ असानीद के साथ सुनन अबी दाऊद में मिल जाएंगी, सुनन कुबरा लिल बैहक़ी में मिल जाएंगी, और भी कई कुतुब में आपको मिल जाएंगी, बुखारी मुस्लिम में, तिरमिज़ी में। तो उसमें उन सब में ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों को धोते थे वज़ू में। तो उसमें इस बात की कोई कैद नहीं है कि नींद की हालत में रसूलुल्लाह का, नींद के बाद का रसूलुल्लाह का वज़ू था, या नींद वैसे ही जाग रहे थे फिर आपने वज़ू कर लिया, इस तरह करते थे। बल्कि हर सूरत में रसूलुल्लाह बर्तन में हाथ डालने से पहले अपने हाथ को धोया करते थे। तो ये तो बिल्कुल ही अलग एक मैटर है, सुन्नत है। लेकिन जो रसूलुल्लाह की जो हदीस है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मालूम नहीं कि तुम्हारे हाथ ने कहाँ रात गुजारी है, तो उसे चाहिए कि अपने हाथ को धो ले जब वो अपने नींद से उठे। तो ये हदीस जो अलग से इसका ये अलग से है, एक मामला है इसका हदीस का। वो तो रसूलुल्लाह मुतलकन करते ही थे, अपने हाथों को बर्तन में डालने से पहले धोते ही थे, नींद से उठें या ना उठें। लेकिन ये जो हदीस है
یہ ایک الگ معنی کی طرف اشارہ کرتی ہے، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں بھئی ہر حالت میں سنت ہے. ہر حالت میں سنت تو ہے، وہ الگ ہی چیز ہے، لیکن اس حدیث کا بھی تو کوئی استدلال، کوئی معنی مفہوم ہوگا نا. اس کا بھی تو کوئی معنی مفہوم ہوگا. سنت تو ہے ہی، لیکن اس کا بھی کوئی معنی مفہوم ہے، اس سے بھی کوئی چیز معلوم ہوتی ہوگی. وہ یہی معلوم ہوتی ہے کہ جب انسان اپنے نیند سے اٹھے اور وضو کی طرف جا رہا ہے تو اسے اپنے برتن میں وضو کرنے کے لیے جو ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھو لے. یہ مستحب ہے، کیونکہ رسول اللہ نے آگے فرمایا معلوم نہیں کہ اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ رسول اللہ نے یہاں پر جو حکم دیا تھا وہ علل امر نہیں ہے، یعنی حکم برائے حکم نہیں تھا کہ کرو اپنے ہاتھوں کو دھو، جو حکم برائے حکم ہوتا ہے. کیونکہ رسول اللہ نے آگے اپنے اس امر کو جو حدیث میں مذکور ہے اس کو معلل کر دیا، اس کی علت بیان کر دی، وجہ بیان کر دی کہ معلوم نہیں کہ اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری. تو مطلب یہ کہ ہو سکتا ہے وہ سو رہا تھا، غفلت میں تھا، ہو سکتا ہے کسی ناپاکی کی جگہ پہ اس کے ہاتھ لگ گئے ہوں، اس کے ہاتھ پہ ناپاکی لگ گئی ہو، اور وضو کے لیے جب وہ آئے اور وضو کرنے کے لیے برتن میں ہاتھ ڈالے تو وہ ناپاکی والا ہاتھ برتن میں چلا جائے اور برتن میں ناپاکی ہو جائے. تو اس بات کا امکان و احتمال ہے. تو رسول اللہ نے اس احتمال و امکان کو قطع کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے رسول اللہ نے فرمایا اپنے ہاتھ کو دھو لے. اور ان جیسے معاملات رسول اللہ نے خود ہی وجہ بیان کر دی. تو ان جیسے معاملات یہ وجوب کے دائرے میں نہیں آتے کہ شک کی بنیاد پہ کوئی کام کرنا واجب ہو جاتا ہے، کیونکہ شریعت کا مزاج یہ ہے کہ شک کی بنیاد پہ کوئی چیز ثابت نہیں کرتی، اس کے لیے دلیل ہونا ضروری ہے. یہاں پر شک ہے کہ ہو سکتا ہے ناپاک ہو سکتا ہے ناپاک ہو نہ ہو، پتہ نہیں کہاں رات گزاری ہے. تو یہ ایک امر مستحب ہے، اور رسول اللہ نے وہ جو امر دیا تھا وہ امر برائے مشورہ ہے، یعنی بہتر ہے کہ تم کر لو. امر برائے امر، حکم برائے حکم نہیں ہے. تو یہ کہا جائے گا کہ ہر حالت میں، نیند سے اٹھے یا ویسی حالت میں، برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھونا سنت ہے، کیونکہ رسول اللہ اس طرح کیا کرتے تھے. لیکن اس حدیث کا معنی یہ ہے کہ خصوصاً نیند سے جب اٹھے تو خصوصی طور پر مستحب یہ ہے کہ اپنے ہاتھوں کو پہلے دھو لے. خصوصی طور پر، عمومی طور پر تو ہے ہی، خصوصی طور پر جب وہ نیند سے اٹھے تو اپنے ہاتھوں کو وہ برتن میں ڈالنے سے پہلے دھو لے. تو یہ کہا جائے گا کہ مستحب ہے، واجب نہیں ہے جس طرح سے بعض لوگوں نے سمجھا کہ واجب ہے اور ہاتھ دھونا نیند ہوگا تو گناہ گار ہو جائے گا. کیونکہ جو امر یہاں پر ہے، امر برائے امر، حکم برائے حکم نہیں ہے. مطلق امر وجوب کے لیے آتا ہے، مطلق امر وجوب کے لیے آتا ہے، لیکن یہاں پر ہمارے پاس دلیل ہے کہ یہ امر برائے استحباب، برائے مشورہ ہے. کیونکہ رسول اللہ نے آگے خود بیان کیا فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي أَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ، کیونکہ اسے معلوم نہیں ہے کہ اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری. تو شک کی بنیاد پر، شک کو دور کرنے کی بنیاد پر رسول اللہ نے فرمایا تھا. تو یہ ایک امر مستحب ہے اس شخص کے لیے جس کو شک ہے، بلکہ ہر حالت میں شک ہی ہوتا ہے. تو جب وہ نیند سے اٹھے تو مستحب یہ ہے، تاکیدی مستحب یہ ہے، سنت تو ہے ہی لیکن الگ سے مستحب یہ ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو برتن میں ڈالنے سے پہلے دھو لیں وضو کے لیے. تو یہاں پر آپ کو اس کے علاوہ ایک بات ذہن میں آ رہی ہوگی، کیونکہ اب تو آج کل کے دور میں جو وضو کیا جاتا ہے اور نل کھولا جاتا ہے، یا بیسن میں کھڑے ہو جاتے ہیں، نل کھولتے ہیں، ہاتھ دھوتے ہیں، پھر وضو کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں. تو یہاں پر تو برتن کا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، برتن کا استعمال تو کم ہوتا ہے، خصوصاً شہروں میں جہاں پر سہولت موجود ہو وہاں پر. تو اب آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ اب یہ گفتگو کرنے کا کیا معنی بنتا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگرچہ اس کا استعمال کم ہے لیکن حدیث تو موجود ہے، حدیث کی شرح تو کی جائے گی. تو یہ حدیث کی شرح ہی ہے کہ حدیث کو جو اصول کے مطابق جو اس کا صحیح فہم ہے وہ یہی ہے کہ یہ مستحب کے دائرے میں جاتا ہے، واجب کے دائرے میں نہیں جاتا. تو یوں سمجھیں کہ میں آپ کے سامنے اس حدیث کی تشریح کرنے کے لیے آیا ہوں. حکم بھی بیان ہو رہا ہے ضمناً، لیکن اس حدیث کی تشریح وہی ہے اصولوں کے مطابق جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.